अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। इंटरमीडिएट पार्ट 2 के हवाले से इस एक और लेक्चर का इख्तिताम किया गया। ये आपके सामने एक सवाल आ रहा है। इमदादी अफ़ाल के उसूलों को मद्देनज़र रखते हुए दुरुस्त जवाब मुंतखब कीजिए। ये इंटरमीडिएट पार्ट 2 का जो उर्दू लाज़मी का पर्चा होता है उसके ऑब्जेक्टिव टाइप पेपर में मारूसी तर्ज के पर्चे में 5 नंबर का ये एक सवाल होता है। 5 MCQs होते हैं किसके? इमदादी अफ़ाल के। ठीक है, इसका ये सवाल किस तरीके से होता है कि आपको एक मस्दर दिया जाता है। ये देखिए मस्दर है जाना, इसके आगे 4 ऑप्शंस आपको दी गई हैं और आपने तलाश ये करना है कि इनमें से कौन सा जुमला ऐसा है कि जिसमें ये जाना मस्दर बतौर इमदादी फ़ेल के बरता गया है। ठीक है, इस तरह से 5 इस तरह आपको मसादर दिए जाएंगे, आगे 4 ऑप्शंस होंगी। आपने उनमें से ये ढूंढना है कि वो वाला मस्दर जो है वो कहाँ पे बतौर इमदादी फ़ेल बरता गया है। तो इसके लिए तो ज़रूरी है कि हम समझें कि इमदादी फ़ेल असल में होता क्या है। तो आज का हमारे इस लेक्चर का टॉपिक क्या है? मसादिर का बतौर इमदादी अफ़ाल जुमलों में इस्तेमाल। अब ये जो टॉपिक है इसी से आपको पता चल रहा है, इसमें 2-3 चीज़ें जो है समझना बहुत ज़रूरी है। सबसे पहले तो आपको पता चलना होना चाहिए मसादिर क्या होते हैं, फिर अफ़ाल क्या होते हैं और इमदादी अफ़ाल क्या होते हैं। तीनों का पता होना ज़रूरी है। तो मसादिर जो लफ्ज़ है ये मस्दर की जमा है, फिर अफ़ाल जो लफ्ज़ है वो फ़ेल की जमा है। ठीक है, इन तीनों का हमने पता करना है। तो फ़ेल क्या होता है? सबसे पहले हम फ़ेल की डेफिनेशन देख लेते हैं जो हम बचपन से पढ़ते आ रहे हैं। फ़ेल की तारीफ़, ऐसा कलिमा जिसमें किसी काम का करना या होना पाया जाए और किसी ज़माने में पाया जाए, फ़ेल कहलाता है। ठीक है, जैसे हम कहते हैं हलीमा ने खाना बनाया, तो यहाँ पे बनाना क्या है? वो मस्दर जो है बतौर फ़ेल बरता गया। अमजद ड्रामा देख रहा है, यहाँ पे देख रहा है क्या है? फ़ेल है। तुम नमाज़ पढ़ चुके हो, ये पढ़ना चुकना क्या है? यहाँ पे पढ़ चुके हो, ये क्या है? ये फ़ेल है। फ़ेल को समझने के बाद बहुत ज़रूरी है कि लेक्चर में आगे जाने से पहले हम ये समझें कि ये मस्दर क्या होता है। ठीक है, तो बनावट के लिहाज से जब हम इसम की अक़साम को स्टडी करते हैं तो इसम की बनावट के लिहाज से 3 अक़साम है। इसमें जामिद, मस्दर और मुश्तक। इसमें जामिद वो इसम होता है जो ना तो किसी इसम से बना होता है ना ही इससे कोई दूसरा इसम बनता है, जैसे दरख्त, चट्टान वगैरह, ये इसमें जामिद में आते हैं। मस्दर ऐसा इसम होता है जो ख़ुद तो किसी लफ्ज़ से नहीं बना होता लेकिन इससे बहुत से अस्मा और अफ़ाल बनते हैं, जैसे लिखना से लिखने वाला बन जाता है, लिखा बन जाता है। ठीक है, मस्दर की उर्दू में पहचान क्या होती है कि इसके आखिर में आता है ना। तो हम इसकी कुछ मिसालें यहाँ पे लिखेंगे, जैसे जाना, आना, खाना, सोना वगैरह, ये सब क्या है? मसादिर हैं। अब रह गया मुश्तक। मुश्तक वो लफ्ज़ होता है, वो इसम होता है जो ख़ुद तो मस्दर से बनता है लेकिन इससे आगे कोई लफ्ज़ नहीं बनता। जैसे लिखना से लिखने वाला बन जाता है, लिखने वाली बन जाता है, लिखा हुआ बन जाता है, लेकिन इससे आगे जो है कोई अल्फाज जो है नहीं बनते हैं। अब हम आ जाते हैं इमदादी अफ़ाल के ऊपर। इमदादी अफ़ाल क्या होते हैं? इमदादी अफ़ाल वो अफ़ाल होते हैं जो असल फ़ेल के साथ मिलकर बात में ज़ोर पैदा करने और काम की तकमील में मुआवनत करने का काम करते हैं। ठीक है, ये इनसे कलाम में ज़ोर, कतईयत, वज़ाहत, हुस्न खूबी पैदा होती है। जो इनमें याद रखने की बात है, ये 2 पॉइंट जो आखिरी हैं ये बहुत याद रखने वाले, इनकी हैसियत जुमले में सानवी होती है, यानी सेकेंडरी होती है। ये ऐसे अफ़ाल होते हैं कि जब आप एक जुमला सुनते हैं तो एकदम से ये वाला काम आपके जहन में नहीं आता क्योंकि इन कामों की वजाहत के लिए वो जुमले होते ही नहीं हैं। ठीक है, इनकी हैसियत हमेशा जुमले में सानवी होती है और इनको उर्दू का जो एक सादा जुमला होता है उसमें असल फ़ेल के बाद बरता जाता है। और यही वो 2 की पॉइंट्स हैं जो हम जहन में रखेंगे तो हम ये MCQs जो 5 हैं मसादिर का बतौर इमदादी अफ़ाल जुमलों में इस्तेमाल वाले, इनमें हम ये पूरे 5 नंबर हम उठा सकते हैं। ठीक है, चलिए जी हम कुछ मिसालों की मदद से इसको समझने की कोशिश करते हैं कि भाई ये इमदादी अफ़ाल असल में है क्या। जैसे देखिए यहाँ पे पहली मिसाल है, तुमने कापी क्यों फाड़ डाली। ठीक है, अब इसमें 2 अफ़ाल बरते गए, फाड़ना और डालना। ठीक है, फाड़ डाली, पहला कौन सा है? फाड़ना, दूसरा है डालना। तो यहाँ पे जो पहला फ़ेल बरता गया यानी फाड़ना वो असल फ़ेल है और जो दूसरा फ़ेल है वो इमदादी फ़ेल है। इसकी हमने दूसरी पहचान एक डिस्कस की थी कि भाई असल फ़ेल के बाद एक ये बढ़ता जाता है और दूसरा इसकी हैसियत सानवी होती है। अब आप इस जुमले को अगर देखें तो आपके जहन में क्या आएगा? इस जुमले को अगर आप सुनेंगे, तुमने कॉपी क्यों फाड़ डाली कि कॉपी को क्या किया गया? फाड़ा गया है। ठीक है, डालना जो मस्दर है यहाँ पे किस लिए बढ़ता गया है?
اسی پہلے والے جو اصل فعل ہے اس کے اوپر زور ڈالنے کے لیے، اس میں زیادہ قطعیت پیدا کرنے کے لیے، وضاحت پیدا کرنے کے لیے یہ جو فعل ہے یہاں پہ برتا گیا ہے۔ دوسری مثال دیکھیے، علی کام مکمل کر چکا ہے۔ پہلا فعل ہے کرنا، دوسرا ہے چکنا، ٹھیک ہے؟ تو یہاں پہ کرنا مصدر جو ہے بطور اصل فعل کے، اور جو چکنا مصدر ہے بطور امدادی فعل کے برتا گیا ہے۔ اچھا آگے دیکھیے آپ، وہ بچوں کو اسکول چھوڑ آیا ہے۔ یہاں پہ بھی دو افعال برتے گئے، چھوڑنا اور آنا، دو مصادر بطور افعال برتے گئے۔ جو پہلے آیا ہے وہ ہوگا اصل فعل، یعنی یہاں پہ چھوڑنا مصدر جو بطور اصل فعل کے برتا گیا ہے، اور آنا مصدر جو ہے وہ بطور امدادی فعل کے برتا گیا ہے، ٹھیک؟ اب اگلی مثال دیکھیے، کھیتوں میں اناج اگ رہا ہے۔ پھر وہی بات، پہلی دونوں اصول آپ ذہن میں رکھیے کہ اصل فعل کے بعد برتا جاتا ہے یہ، اور اس کی حیثیت جملے میں ثانوی ہوتی ہے۔ کھیتوں میں اناج اگ رہا ہے، اس جملے کو دیکھ کے آپ یا پڑھ کے آپ کے ذہن میں کیا آتا ہے کہ کھیتوں میں اناج اگا ہے، اگ رہا ہے، ٹھیک ہے؟ اگنا ذہن میں آ رہا ہے نا، حالانکہ اس میں ایک اور فعل بھی ہے رہنا، وہ ذہن میں نہیں آتا، کیونکہ رہنا یہاں پہ اپنی اصل معنویت کے ساتھ نہیں آ رہا، بلکہ اگنا ہی کی جو معنویت ہے اس کو دو چند کرنے کے لیے برتا جا رہا ہے، ٹھیک ہے؟ تو یہاں پہ اگنا مصدر جو بطور اصل فعل کے، اور رہنا مصدر بطور امدادی فعل کے برتا گیا ہے۔ اب اگلی مثال دیکھیے ذرا، آگ کے شعلے بھڑک رہے ہیں۔ اب یہاں دیکھیے آپ، پھر دو مصادر جو بطور فعل آپ کو برتے گئے نظر آتے ہیں، بھڑکنا اور رہنا۔ بھڑکنا پہلے آ رہا ہے یعنی اصل فعل ہے، رہنا بعد میں آ رہا ہے یعنی یہ امدادی فعل ہے۔ کلیئر؟ وہ درد کی شدت سے بلبلا رہا ہے، بلبلانا اور رہنا۔ بلبلانا پہلے آ رہا ہے، اس کا مطلب یہ اصل فعل ہے، رہنا جو ہے امدادی فعل ہے۔ پولیس کو دیکھتے ہی چور بھاگ نکلے، پھر دو افعال برتے گئے ہیں، بھاگنا اور نکلنا۔ جو پہلے آیا وہ اصل فعل ہے، جو بعد میں آیا وہ امدادی فعل ہے، ٹھیک ہے؟ تو یہاں پہ بھاگنا مصدر بطور اصل فعل کے، اور نکلنا مصدر بطور امدادی فعل کے برتا گیا۔ نماز کے لیے اٹھ جاؤ، پھر سے دو افعال برتے گئے، اٹھنا جانا، ٹھیک ہے؟ تو اٹھنا مصدر یہاں پہ بطور اصل فعل کے، جانا مصدر یہاں پہ بطور امدادی فعل کے برتا گیا۔ میں تمہیں کیسے بھلا سکتا ہوں، پھر دو افعال برتے گئے، بھلانا اور سکنا، ٹھیک ہے؟ جو پہلے آ رہا ہے وہ اصل فعل ہے، جو بعد میں آ رہا ہے وہ امدادی فعل ہے۔ تو یہاں پہ بھلانا مصدر جو بطور اصل فعل کے برتا گیا، سکنا مصدر جو بطور امدادی فعل کے برتا گیا۔ وہ یہاں اکثر آیا کرتی تھی۔ آنا اور کرنا دو مصادر یہاں پہ بطور افعال کے برتے گئے، آنا مصدر یہاں پہ بطور اصل فعل کے برتا گیا، اور کرنا مصدر جو ہے یہاں پہ بطور امدادی فعل کے برتا گیا ہے۔ میں نے بلی پال رکھی ہے، دو افعال ہیں، پالنا اور رکھنا۔ پہلا کیا ہے، پالنا یعنی اصل فعل ہے، رکھنا کیا ہے یہاں پہ امدادی فعل ہے۔ طوفان آیا چاہتا ہے، دو افعال برتے گئے، آنا اور چاہنا۔ پہلا یعنی آنا مصدر جو ہے یہاں پہ اصل فعل کیا آیا ہے، چاہنا مصدر یہاں پہ امدادی فعل ہے۔ لگتا ہے تمہارا کام چل نکلا ہے، پھر دو افعال ہے، چلنا نکلنا۔ چلنا یہاں پہ کیا ہے، اصل فعل ہے، نکلنا یہاں پہ کیا ہے، امدادی فعل ہے۔ اچھا جی، وہ ملازمت سے ہاتھ دھو بیٹھا ہے، پھر دو افعال نظر آ رہے ہیں آپ کو، دھو اور بیٹھا، یعنی دھونا مصدر برتا گیا یہاں پہ، اور بیٹھنا مصدر برتا گیا۔ دھونا مصدر یہاں پہ اصل فعل کی جگہ پہ برتا گیا، اور بیٹھنا مصدر یہاں پہ امدادی فعل کی جگہ پہ برتا گیا۔ وہ بمشکل ہی BA پاس کر پایا، کرنا اور پانا۔ کرنا یہاں پہ اصل فعل ہے، پانا امدادی فعل ہے۔ اچھا اب ذرا ہم اس کو ذرا ایک پرچے میں سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں کہ آپشنس جب آتے ہیں تو اس کو آپ نے کیسے حل کرنا ہے۔ جی یہ ہے سب سے پہلی ہماری جو آپشن ہے، سب سے پہلے آ رہا ہے جانا مصدر۔ آپ سے پوچھا گیا جانا مصدر ہے، آگے آپ کو چار آپشنس دی جا رہی ہیں، جلدی سے جاؤ۔ اچھا یہاں پہ ایک غور طلب بات ہے، ہم کہتے ہیں بھی اصل فعل کے ہمیشہ بعد میں برتا جاتا ہے امدادی فعل، تو اس کا مطلب ہے کہ یہ ایسے ہی جملے میں ہو سکتا ہے جس میں کم از کم دو افعال برتے گئے ہوں۔ اگر کسی جملے میں صرف ایک ہی فعل ہے تو اس میں تو امدادی فعل ہو ہی نہیں سکتا ہے۔ کیوں نہیں ہو سکتا ہے؟ کیونکہ جب ایک ہی فعل ہوگا تو وہ اصل فعل ہوگا، وہ امدادی فعل نہیں ہوگا، ٹھیک ہے؟ تو سب سے پہلے جو چیز آپ نے MCQs میں جو چیک کرنی ہے، چار آپشنز ہوں گی، آپ نے سب سے پہلے کیا چیک کرنا ہے کہ اس آپشن میں ایک ہی فعل ہے یا ایک سے زیادہ افعال ہیں۔ اگر ایک ہی فعل ہے تو پھر تو وہ جملہ ہمارے کام کا ہو ہی نہیں سکتا، کیونکہ اس میں پھر وہ اصل فعل ہے، امدادی فعل نہیں ہے۔ تو اب آپ یہ والی مثال دیکھیے ذرا، جانا مصدر ہے، جلدی سے جاؤ، کتنے افعال ہیں اس جملے میں، ایک ہی فعل ہے جاؤ، تو اس کا مطلب یہ ہمارے کام کا بالکل نہیں ہے، اس میں ایک ہی فعل ہے، مطلب اصل فعل ہے، امدادی فعل نہیں ہے۔ تمہیں جانا چاہیے، دوسری آپشن دیکھیے،
دو افعال برتے گئے ہیں جانا اور چانا. ہاں اس کو ہم چیک کر سکتے ہیں, ٹھیک ہے, لیکن اس میں ایک مسئلہ ہے کہ اس میں جانا مصدر جو ہے پہلے برتا گیا, یعنی اصل فعل کی جگہ پہ برتا گیا ہے, اور دوسرے نمبر پہ آ رہا ہے چاہنا مصدر, ٹھیک ہے. تو یہ بھی جملہ ہمارے کام کا نہیں ہے, اس میں جانا مصدر برتا گیا ہے, اس میں امدادی فعل بھی ہے, لیکن اس میں جانا مصدر امدادی فعل کے طور پہ نہیں برتا گیا, بلکہ جانا مصدر یہاں پہ اصل فعل کے طور پہ برتا گیا اور چاہنا مصدر یہاں پہ امدادی فعل کے طور پہ برتا گیا. اچھا آگے آ رہا ہے وہ اسکول گیا, یہ گیا کون سا مصدر بنتا ہے, یہ جانا مصدر بنتا ہے, لیکن مسئلہ یہ کہ اس میں بھی ایک ہی فعل ہے, تو ایک فعل جس جملے میں ہو وہ تو ہمارے کام کا ہے ہی نہیں, تو یہ دونوں جملے ہمارے کام کے نہیں. اب یہ آخری جملہ دیکھیے, محفل سے اٹھ جاؤ. یہ دیکھیے آپ, دو افعال برتے گئے اٹھنا اور جانا, ٹھیک ہے. اٹھنا پہلے آ رہا ہے, جانا بعد میں آ رہا ہے, تو اٹھنا مصدر جو ہے یہاں پہ اصل فعل کی جگہ پہ برتا گیا اور جانا مصدر یہاں پہ امدادی فعل کے طور پہ برتا گیا ہے. تو یہ وہ جملہ ہے جو ہمارے کام کا ہے, یعنی وہ جملہ ہے جس میں جانا مصدر بطور امدادی فعل آپ کو نظر آتا ہے, یعنی دوسرے نمبر پہ نظر آ رہا ہے, ٹھیک ہے. اب اگلا ذرا دیکھیے آپ, اگلا مصدر ہے پانا. اچھا جی, میں نے انعام پایا, پھر وہی بات, ایک ہی فعل ہے پانا, تو جس جملے میں ایک ہی فعل ہے وہ تو ہمارے کام کا ہے ہی نہیں, کیونکہ ایک فعل ہے تو اصل فعل ہے, امدادی فعل نہیں ہے. اچھا یہ دیکھ لیتے ہیں, تیسرے آپشن پہلے چیک کر لیتے ہیں, رقم وصول پائی, ایک ہی فعل ہے, یہ بھی ہمارے کام کا نہیں ہے, ٹھیک ہے. ایک فعل والے جملے میں تو امدادی فعل ہو ہی نہیں سکتا, اصل فعل ہی ہوگا, تو وہ تو ہمارے کام کا ہے ہی نہیں. اس نے پانی پیا. اچھا یہ دیکھیے کہ کیسے ملتے جلتے جو ہجوں والے الفاظ ہیں ان سے بچوں کو الجھانے کی یا کنفیوز کرنے کی کوشش کی جاتی ہے پیپر میں. یہ پانی پیا, یہ پینا مصدر ہے, پانا مصدر نہیں ہے, تو یہ تو مصدر ہی الگ ہو جائے گا, یہ تو بالکل بھی ہمارے کام کا نہیں ہے. بالکل کنفیوز نہیں ہونا ہے ایسے جملوں کے لیے, ٹھیک ہے. اچھا یہ میں آپ کو سمجھانے کے لیے کراس کر رہی ہوں, آپ نے پیپر میں کراس نہیں لگانے ہیں, ٹھیک, یہ بھی ذہن میں رکھنا ہے. اچھا اب یہ دیکھیے, وہ آپ کی بات سمجھ نہیں پایا. یہاں پہ دیکھیں نفی والا جملہ ہے, لیکن دو یہاں پہ افعال برتے گئے, ایک سمجھنا ہے دوسرا پانا ہے. پہلا فعل کون سا ہے, سمجھنا, دوسرا فعل کون سا ہے, پانا. تو اصل فعل ہے یہاں پہ سمجھنا کیونکہ وہ پہلے آ رہا ہے, اور امدادی فعل ہے یہاں پہ پانا کیونکہ وہ بعد میں آ رہا ہے. تو بیٹے یہی وہ جملہ ہے جو کہ آپ کے مطلب کا ہے, یعنی یہ وہ جملہ ہے جس میں پانا مصدر جو ہے بطور امدادی فعل برتا گیا ہے. کلیئر. اچھا اب آگے دیکھیے, اگلا مصدر ہے ہمارا پڑھنا. وہ 2 گھنٹے سے پڑھ رہا ہے, پھر وہی چیز کہ ایک جیسے جو ہجے والے الفاظ ہیں وہ ڈال کے آپ کو الجھانے کی کوشش کی جا رہی ہے. پڑھنا اور پڑھنا, یہ ہے پڑھنا ریڈنگ والا, اور یہ پڑھنا ہے جو کوئی کام آپ کو کرنا پڑتا ہے, ٹھیک ہے. تو یہ تو مصدر ہی الگ ہے, تو یہ ہمارے کام کا جملہ ہی نہیں ہے, یہ لفظ ہی اور ہے. تم صبح سے یہیں پڑے ہو. پڑھنا اور ہونا 2 مصادر برتے گئے, لیکن جو پڑھنا مصدر ہے وہ پہلے آیا ہے, ہونا مصدر بعد میں برتا گیا ہے, ٹھیک ہے. تو یہاں پہ پڑھنا جو لفظ ہے, پڑھنا جو فعل ہے, جو مصدر ہے, یہاں پہ اصل فعل کی جگہ پہ برتا گیا, امدادی فعل کی جگہ پہ نہیں برتا گیا, تو یہ بھی ہمارے کام کا نہیں ہے. کیا مصیبت سر پر پڑی ہے, پھر وہی بات, پڑی ہے, ایک ہی فعل برتا گیا ہے, ٹھیک ہے. تو جب ایک ہی فعل ہے تو پھر تو وہ اصل فعل ہے, امدادی فعل نہیں ہے, تو یہ جملہ تو بالکل بھی ہمارے مطلب کا نہیں ہے. تمہیں میرا کام کرنا پڑے گا. اب یہاں پہ 2 افعال برتے گئے, کرنا اور پڑھنا. پہلا فعل ہے کرنا, دوسرا ہے پڑھنا, ٹھیک ہے. تو پہلا جو فعل ہے کرنا, یہ کیا ہے, اصل فعل ہے. دوسرا جو ہے پڑھنا, یہ کیا ہے, امدادی فعل ہے. تو یہ وہ جملہ ہے جس میں پڑھنا مصدر, یہ دیکھیے پیڑے نون الف نا والا پڑھنا, یہ ٹھیک ہے, بطور امدادی فعل کے برتا گیا ہے. تمہیں میرا کام کرنا پڑے گا, اسے ہم نے چوز کرنا ہے. اگلا دیکھیے آپ, دینا مصدر ہے. تم نے مجھے کوئی رقم نہ دی, ایک ہی فعل ہے. دینا مصدر برتا ہے یہاں پہ فعل کے طور پر, لیکن ایک ہی فعل ہے, تو پھر یہ اصل فعل ہے, امدادی فعل نہیں ہے, تو ایسا جملہ تو ہمارے مطلب کا ہے ہی نہیں. مجھے اطلاع نہ دی گئی. دینا اور جانا 2 افعال برتے گئے ہیں, لیکن دینا پہلے آ رہا ہے, جانا بعد میں آ رہا ہے. اس کا مطلب دینا مصدر یہاں پہ برتا تو گیا ہے, لیکن اصل فعل کے طور پہ برتا گیا, امدادی فعل کے طور پہ نہیں برتا گیا, یہ بھی ہمارے کام کا نہیں ہے. مجھے دھمکی دی گئی, پھر دینا پہلے آ رہا ہے, جانا بعد میں آ رہا ہے. پہلے آنے کا کیا مطلب ہے کہ دینا مصدر یہاں پہ برتا تو گیا ہے, لیکن اصل فعل کے طور پہ برتا گیا, امدادی فعل کے طور پہ نہیں برتا گیا, تو یہ بھی ہمارے کام کا نہیں ہے.
जग में दूध डाल दो. अब यहाँ पे दो अफ़ाल बढ़ते गए, डालना और देना. ठीक है, डालना जो मस्दर है पहले बढ़ता गया, देना मस्दर बाद में बढ़ता गया. इसका मतलब क्या है कि जो डालना मस्दर है यहाँ पे बतौर असल फ़ेल के बढ़ता गया और देना मस्दर यहाँ पे बतौर अमदादी फ़ेल के बढ़ता गया है. तो ये वो जुमला है जिसमें देना मस्दर बतौर इमदादी फ़ेल के बढ़ता गया है. क्लियर? अच्छा, आप आखिरी ऑप्शन देखिए. आप आखिरी जो है मस्दर है वो देखिए. आप करना यहाँ पे मस्दर है, रात को जल्दी सोया करो. काश वो मेहनत करता. इस मिसाल को पहले देख लेते हैं हम दूसरी को. एक ही फ़ेल है तो ये असल फ़ेल है, इमदादी फ़ेल नहीं है, ये हमारे काम का नहीं. तुमने सवाल किया एक ही फ़ेल है तो ये भी हमारे काम का नहीं. मैंने कुछ नहीं किया, एक ही फ़ेल है तो ये भी हमारे काम का नहीं है. पहली ऑप्शन देखिए, ये दुरुस्त ऑप्शन है. क्यों दुरुस्त है उसको हम समझ लेते हैं. रात को जल्दी सोया करो, दो अफ़ाल हैं यहाँ पे, सोना और करना. पहला होता है असल फ़ेल, दूसरा होता है इमदादी फ़ेल. ठीक है, तो यहाँ पे सोना मस्दर जो है बतौर असल फ़ेल के और करना मस्दर बतौर इमदादी फ़ेल के बढ़ता गया. और ये वो जुमला है जिसे आपने टिक करना है या उसको सर्कल करना है. ये जुमला यहाँ पे दुरुस्त है. अच्छा जी, कुछ और मिसालें भी इसके हवाले से समझ लेते हैं. ये एक और मस्दर है रखना, सॉरी पहले ये उठना मस्दर है. ठीक है, उठना. वो देर से उठा. एक ही मस्दर है, एक ही फ़ेल है, तो फिर ये जुमला हमारे काम का नहीं है क्योंकि इसमें एक फ़ेल है तो ये असल फ़ेल है, इमदादी फ़ेल नहीं है. तो महफिल से क्यों उठे, फिर एक ही फ़ेल बढ़ता गया तो ये असल फ़ेल है, इमदादी फ़ेल नहीं है. अच्छा, ये चौथी ऑप्शन ज़रा पहले चेक कर लेते हैं. सुबह जल्दी उठना. तो ये सुबह जल्दी उठना में भी आप देखिए एक ही फ़ेल बढ़ता गया तो ये भी हमारे काम का नहीं है. अब ये आ जाते हैं ऑप्शन सी जो है, जंगल में आग भड़क उठी. दो अफ़ाल इसमें बढ़ते गए, भड़कना और उठना. दो मसादर बढ़ते गए ना, तो भड़कना पहले बढ़ता गया, उठना बाद में बढ़ता गया. तो ये भड़कना मस्दर यहाँ पे बतौर असल फ़ेल के और उठना मस्दर यहाँ पे बतौर इमदादी फ़ेल के बढ़ता गया है. तो ये वो जुमला है जिसमें उठना मस्दर बतौर अमदादी फ़ेल के बढ़ता गया है. भड़कना उठना, देखें भड़कना पहले आ रहा है, उठना बाद में आ रहा है, ऐसा ही जुमला में चाहिए. ठीक है, आगे देखिए आप. रखना मस्दर है, अपना ख्याल रखना एक ही मस्दर बढ़ता गया तो इसका मतलब ये हमारे काम का नहीं है. एक फ़ेल वाला जुमला जो है उसमें असल फ़ेल है, फिर वो इमदादी फ़ेल उसमें है ही नहीं. इमदादी फ़ेल होता ही उस जुमले में है जिसमें एक से ज़्यादा अफ़ाल हों. अच्छा, अब ये ऑप्शन सी पे आ जाते हैं. मेरी बात याद रखना, एक ही फ़ेल है यानी रखना, तो ये भी जुमला हमारे काम का नहीं है. कुर्सी यहाँ रख दो, दो अफ़ाल बढ़ते गए, रखना और देना. इसमें रखना मस्दर है, इसमें इमदादी फ़ेल भी है, लेकिन इसमें रखना मस्दर बतौर इमदादी फ़ेल के बढ़ता नहीं गया है, बल्कि देना मस्दर बतौर इमदादी फ़ेल के बढ़ता गया. ठीक है, क्योंकि रखना मस्दर यहाँ पहले आ रहा है तो ये भी हमारे काम का नहीं है. अब ये ऑप्शन बी को ज़रा आप देखिए. आपने क्या हाल बना रखा है. ये देखिए दो अफ़ाल है, बनाना और रखना. बनाना पहले आ रहा है यानी असल फ़ेल है, रखना बाद में आ रहा है यानी इमदादी फ़ेल है. ठीक है, तो ये वो जुमला है जिसमें रखना मस्दर बतौर इमदादी फ़ेल के बढ़ता गया है और इसे ही आपने चुनना है. जी आगे देखिए आप. होना मस्दर है, आज जलसा होना चाहिए. दो अफ़ाल हैं इसमें, होना और चाहना, लेकिन होना मस्दर जो है यहाँ पे पहले बढ़ता गया, असल फ़ेल की जगह पे आ रहा है होना. तो ये जुमला हमारे काम का नहीं है. ये वो जुमला नहीं है जिसमें होना मस्दर बतौर इमदादी फ़ेल के बढ़ता गया हो, बल्कि इसमें होना मस्दर बतौर असल फ़ेल के बढ़ता गया. ये क्या हुआ, एक ही फ़ेल है तो ये तो हमारे काम का बिल्कुल नहीं है. एक फ़ेल है तो फिर वो असल फ़ेल है, इमदादी फ़ेल नहीं है. अच्छा, चौथी ऑप्शन हम पहले चेक कर लेते हैं. काश बारिश होती. एक ही फ़ेल है तो ये तो हमारे काम का नहीं है. अब ऑप्शन सी देखिए ज़रा. वो सोया हुआ है. दो अफ़ाल बढ़ते गए, सोना और होना. सोना पहले आ रहा है तो ये असल फ़ेल है, होना बाद में आ रहा है तो ये इमदादी फ़ेल है. तो ये वो जुमला है जिसमें होना मस्दर जो है, ये देखिए होना मस्दर बतौर इमदादी फ़ेल के बढ़ता गया इस जुमले में. ये दुरुस्त जुमला. ठीक है, आगे आइए. अगला है जी पाना. पाना ऑप्शन बी पहले देख लेते हैं. उसने कामयाबी पाई, एक ही फ़ेल बढ़ता गया है तो ये हमारे काम का नहीं है. हर शख्स किए का फल पाता है, एक ही फ़ेल बढ़ता गया, ये भी हमारे काम का नहीं है. उसने सज़ा पाई, एक ही फ़ेल है, ये भी हमारे काम का नहीं है. अच्छा, अब ये देखिए. काश मैं उससे देख पाता. काश मैं उससे देख पाता. दो अफ़ाल बढ़ते गए, देखना और पाना. ठीक है, पहले आ रहा है देखना, फिर आ रहा है पाना.
تو اس کا مطلب ہے یہاں پہ دیکھنا مصدر جو بطور اصل فعل کے برتا گیا اور پانا مصدر بطور امدادی فعل کے برتا گیا ہے. تو یہ وہ جملہ جسے آپ نے چننا ہے کیونکہ یہی درست ہے، اسی میں پانا مصدر بطور امدادی فعل برتا گیا ہے. جی اب آخری یہ دیکھ لیتے ہیں. اب آخری مصدر ہے اس پرچے میں چاہنا. آپ کیا چاہتے ہیں؟ ایک ہی فعل ہے تو یہ ہمارے کام کا نہیں ہے. میں معافی چاہتا ہوں ایک ہی فعل ہے، یہ بھی ہمارے کام کا نہیں. ہمیں تو ڈھونڈنا ہی وہ جملہ ہے جس میں کم از کم 2 افعال ہیں. مزدور کو کام چاہیے، ایک ہی فعل ہے چاہنا، تو یہ بھی ہمارے کام کا نہیں ہے. بڑوں کا ادب کرنا چاہیے، اس کو دیکھیے 2 افعال ہیں کرنا اور چاہنا. پہلے آ رہا ہے کرنا، پھر آ رہا ہے چاہنا. تو پہلے جو آتا ہے وہ اصل فعل ہوتا ہے، جو بعد میں آتا ہے وہ امدادی فعل ہوتا ہے. کرنا مصدر یہاں پہ بطور اصل فعل کے اور چاہنا مصدر یہاں پہ بطور امدادی فعل کے برتا گیا ہے. تو یہ وہ جملہ ہے جس میں چاہنا مصدر بطور امدادی فعل کے برتا گیا ہے اور اسی کو ہمیں منتخب کرنا ہے. امید ہے اس لیکچر سے آپ لوگوں کو کافی مدد ملی ہوگی مصادر کا بطور امدادی افعال کے جملوں کے استعمال کو سمجھنے میں. ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے گا، چینل کو سبسکرائب کیجیے گا. بہت شکریہ آپ کے تعاون کا. اللہ حافظ.